تمام ہمارے جو پاکستان تحریک انصاف کے عہدیداران ہیں، کارکنان ہیں، میں دل کی تاک رہیوں سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور آج کے میزبان جناب سیام صاحب کا بھی میں دل کی تاک رہیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہاں ہمیں بلایا ہے. اور آج ایک چھوٹی پروکار اس ساؤتھ اسپورٹس اینڈ کلچر فیڈریشن کے حوالے سے تقریب رکھی ہے. یہاں میاں صاحب بھی تشریف لائے ہوئے ہیں، شہباز صاحب بھی تشریف لائے ہوئے ہیں، اور کافی دوست احباب تشریف لائے ہوئے ہیں، ان کو بھی ہم یہاں پر خوش آمدید کہتے ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ مجھے انعام الحق سلیم صاحب نے بتایا کہ ماشاء اللہ ہمارے دوست ساتھی ہیں جن کا تعلق پہلے مسلم لیگ نون سے تھا، اسے چھوڑ کر میں جوائن کیا ہے. تو میں دل کی ادا گئیوں سے کہتا ہوں، انہیں میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، کیونکہ میں اس علاقے میں نہیں رہتا، دو کہ میرا اس علاقے سے تعلق نہیں ہے، لیکن میں عرصہ دراز سے